قادر مطلق خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کا فضل اور اطمینان آپ کو ہمیشہ حاصل ہوتا رہے، آمین۔ خدا کے پاک کلام میں سے ہم جو تعلیم سلسلہ وار پا رہے ہیں وہ مسیحی خاندانی زندگی کی بابت، اور اس میں ہم نے جو باتیں ابھی تک سیکھی ہیں بہت جلدی سے میں اس کی دہرائی کروں گا۔ مسیحی خاندانی زندگی میں پہلے ہم نے سیکھا کہ خاندان، بائبل کی روشنی میں شوہر اور بیوی مل کر ایک خاندان ہیں، والدین اور اولاد مل کر ایک خاندان ہیں، والدین اولاد اور ان کے جیون ساتھی مل کر خاندان ہیں، اور پھر والدین اولاد ان کے جیون ساتھی اور پھر ان کی اولادیں، وہ مل کر ایک خاندان ہے۔ اور خدا خاندان کا اعلیٰ ترین سربراہ، سپریم ہیڈ ہے۔ شوہر یا باپ خاندان کا سربراہ ہے، اور باپ کی غیر حاضری میں ماں خاندان کی سربراہ ہے۔ مسیحی خاندانی زندگی میں خاندان کی بابت یہ سربراہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کا تحفظ بھی کرے اور ان کی کفالت، ان کی ہر ضرورت بھی پوری کرے۔ سربراہ کو فیصلے کرنے کا اختیار ہے، ایمان اور عقائد کے بارے میں ذمہ داری سربراہ پر ہے، وہ خاندان کو لیڈ کرے۔ سربراہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے خاندان میں تعلیم، تربیت اور اصلاح کا انتظام کرے۔ سربراہ خدا کے کلام کی روشنی میں اپنے اختیارات استعمال کرے۔ خاندان کے افراد سربراہ کا فیصلہ اور حکم مانیں۔ بیوی اپنے شوہر کا ہاتھ بٹائے، اور اسی طرح اولاد بھی جب وہ اس قابل ہو جائے عمر کے لحاظ سے، اپنی اہلیت کے اعتبار سے، تو وہ اپنے ماں باپ کا ہاتھ بٹائے، ان کی خدمت کرے، ذمہ داریاں شیئر کرے۔ خاندان کے افراد آپس میں محبت رکھیں، اور خاندان میں فیصلے باہم مشورے سے کیے جائیں۔ خاندان کے افراد ایک دوسرے کی عزت کا خیال رکھیں، اور جو خاندانی وقار ساکھ ہے اس کا بھی خیال رکھا جائے۔ خاندان کے افراد ایک دوسرے کی مدد کریں، خاندان میں طرف داری نہ برتی جائے۔ اس پہ میں نے کافی زور دیا تھا کہ لڑکوں اور لڑکیوں میں فرق نہ کیا جائے، اور طرف داری میں ایک بات اور میں آج چاہتا ہوں کہ شامل کر لیں، آپ ضرور اس کو نوٹ کیجئے۔ کاش ہر ایک ماں جتنی عزت اپنے داماد کو دیتی ہے اتنی ہی اپنی بہو کو بھی دے دے۔ دونوں کا درجہ ایک سا ہے، اس کی اولاد کے جیون ساتھی ہیں۔ جتنی عزت ایک خاندان میں داماد کو ملتی ہے، کاش کہ اتنی عزت ایک بہو کو بھی مل جائے۔ داماد کے نخرے اٹھائے جاتے ہیں، بہو کی تکلیف بھی برداشت نہیں ہوتی، کہا جاتا ہے نخرا کرتی ہے۔ داماد کے ڈیمانڈیں ساری پوری کر لی جاتی ہیں، لیکن بہو کی جائز ضرورت پہ بھی ڈراما، لالچ، پیکا پالنا، یہ سارے الفاظ سننے کو ملتے ہیں۔ سو یہ طرفداری، داماد کو اچھا سمجھنا اور بہو کو برا، یہ بھی ہمیں ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ کاش کے خاندانوں میں ان دونوں کا رتبہ مقام ایک جیسا ہو جائے۔ بائبلی اصول کے مطابق تنقید، ملامت اور اصلاح کی جائے۔ خاندان میں اگر کوئی غلط کام ہو رہا ہے، کوئی کر رہا ہے، تو بائبل کی روشنی میں اس کو درست کیا جائے، اس کو برا کہا جائے اور اس کو ٹھیک کیا جائے۔ جتنے وسائل خدا نے دیے ہیں، جتنی نعمتیں اور برکتیں دی ہیں، ان پہ صبر، شکر، قناعت کے ساتھ گزارا کیا جائے۔ جتنے وسائل ہیں اس سے بڑھ کے چلنے کی کوشش نہ کی جائے۔ اور خاندان میں کوئی بھی چیز ایک دوسرے کی آپ بلا اجازت نہ استعمال کریں، نہ بلا اجازت کمروں میں گھس جائیں، نہ ایک دوسرے سے پوچھے بغیر کوئی فیصلے کر لیں کہ ٹھیک ہے ڈن کر دیا میں نے، میں اور میرا خاندان اس پہ کھڑے رہیں گے۔ پہلے ایک دوسرے سے پوچھیں، اجازت لیں، کوئی قدم اٹھانا ہے اس کی بھی اجازت لیں، کوئی چیز استعمال کرنی ہے اس کی بھی اجازت لیں۔ اور بچے جب گھر سے باہر جانا ہے،
ماں باپ کی اجازت کے ساتھ جائیں, کتنی دیر رہنا ہے باہر وہ بتا کر جائیں, کہاں جانا ہے یہ بھی ان کے علم میں ہو, اور ماں باپ بھی یہ کوشش کریں کہ کوئی بھی کام کرتے ہیں تو اپنی اولاد کو ضرور اس کے بارے میں اعتماد میں رکھیں, انہیں بھی پتا ہو کہ میرا باپ یا میری ماں یہ قدم اٹھا رہے ہیں, یہ کام کر رہے ہیں, اور ہمیں اس میں تعاون کرنا ہے. سو ہم اجازت لینے کا, ایک دوسرے پر معاملات کو اوپن کرنے کا بھی رواج اپنے خاندان میں ڈالیں, کوئی قدم بھی نہ اٹھائیں جس میں اجازت نہ ہو. اور خاندان میں ہم ایک دوسرے سے اگر ریکویسٹ کرتے ہیں, پلیز کہتے ہیں, تو کوئی برائی نہیں ہے. حکمن سارے کام نہ کہا کریں, کبھی ریکویسٹ بھی کر لیا کریں, کبھی پلیز بھی کہہ لیا کریں, اور شکریہ ادا کرنا نہ بھولیں. اگر کوئی اچھا کام کرتا ہے, کسی نے آپ کی مدد کی ہے, تو تھینک یو بھی بولیں. بچوں کو بھی تھینک یو کہیں, انہیں بھی عادت پڑے گی کہ وہ آگے کسی اور کو تھینک یو کہیں گے, وہ آپ کو بھی تھینک یو کہیں گے. کوئی بچے کو کوئی چیز دیتا ہے تو اس کو سکھائیں کہ تھینک یو بولو, عادت بنے. اگر آپ کہیں گے تو بچے بھی کہیں گے, اور اس طرح ہمیں شکر گزاری کی عادت پڑے گی کہ اپنے خدا کا بھی شکریہ ادا کرتے رہیں گے. اور غلطی اگر کر لیں تو تسلیم کریں, چھپائے نہیں, غلطی تسلیم کریں اور معافی مانگیں. اور اگر کوئی خاندان میں نقصان کرے, غلطی کرے, غلط کام کرے اور بتا دے اور اس پہ شرمندہ ہو اور معافی مانگے کہ میں آئندہ نہیں کروں گا, تو اس کو معاف بھی کر دیا جائے, برداشت بھی کریں, معاف بھی کریں. اب اس سے آگے, اچھے کام کی شخص میں کوئی خوبی ہے تو اس کی, یا وہ اچھی خدمت کر رہا ہے تو اس کی تعریف کریں, اس کی حوصلہ افزائی کریں. ہر روز ہم اچھا کھانا کھاتے ہیں اگر گھر میں, تو اپریشیٹ کر دینا چاہیے, تھینک یو, بہت اچھا کھانا تھا, شاباش. گھر میں مہمان آ گئے اور خاندان کے لوگوں نے آپ کے ساتھ تعاون کیا, آپ ان کو اپریشیٹ کر سکتے ہیں, جی میں شکر گزار ہوں, مجھے بہت اچھا لگا آج آپ نے تعاون کیا, آپ نے ساتھ دیا برتن لگانے میں, پانی رکھنے میں, جوس دینے میں, کولڈ ڈرنکس دینے میں, چائے رکھنے میں, کھانا سرو کرنے میں, یا کچھ کٹنگ کرنے میں, یا سلاد کاٹنے میں, یا کوئی انتظام کرنے میں آپ نے مدد کی. کسی نے اچھا کام کیا, اس کو اپریشیٹ کریں, اس کو شاباش دیں, اس کی تعریف کریں اور سب کے سامنے کریں. تعریف کرنی ہے, سب کے سامنے کریں. اچھے کام کی کسی کی خوبی ہے تو اس کی تعریف کریں. روت, اس نے اپنی ساس کے ساتھ بڑا اچھا سلوک کیا, اس نے اپنے مرحوم شوہر کے ساتھ اچھا سلوک کیا, تو لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں, بوائز اس کی تعریف کرتا ہے. نومی ساس ہو کر اپنی بہو کی تعریف کرتی ہے, بہوؤں کی دونوں کی تعریف کرتی ہے کہ تم نے جو مہربانی مجھ پر اور اپنے مرحوم شوہروں کے ساتھ تم نے اچھا سلوک کیا, خدا تمہارے ساتھ بھی ایسا ہی کرے. وہ اپریشیٹ کرتی ہے کہ تم میری بہوئیں ہو کر تم نے اچھا کام کیا, اچھی خدمت کی. تو یہ ہمارے مسیحی خاندانوں کے لیے ایک نمونہ ہے کہ ساس ہمیشہ کوستی ہی نہ رہے, وہ اپنی بہو کے کسی اچھے کام کی تعریف بھی کرے. دوسروں کے سامنے تعریف کرو, اس کو بلا کے کہو کہ بیٹا میں خوش ہوں تم پہ, تم نے یہ اچھی خدمت کی ہے, اپریشیٹ کرو. اولاد اچھا کام کرتی ہے تو اس کو شاباش دو, اس کو اپریشیٹ کرو. اگر آپ کے ماں باپ اچھا کام کرتے ہیں تو اولاد کا فرض ہے کہ اپنے ماں باپ کو کہنا کہ تھینک یو ویری مچ, آپ نے ہمارے لیے ایک اچھا کام کیا ہے. جس کے ماں باپ نے اس کے لیے گھر یا کوئی جائیداد یا کوئی ورثہ چھوڑ رکھا ہے, تو اس کے ماں باپ اس شکر گزاری کے قابل ہیں کہ اولاد ان کا شکریہ ادا کرے کہ ماں یا باپ تو نے ہمارے لیے ایک اچھا ورثہ ہمارے لیے چھوڑا ہے. کوئی اچھا کام کسی اور کے حوالے سے کرتے ہیں, ان کو اپریشیٹ کریں کہ پاپا, ڈیڈی, ابو, ابا جان, میں آپ پہ خوش ہوں کہ آپ نے یہ ایک اچھا کام کیا. ماں, ہم خوش ہیں کہ آپ نے یہ ایک اچھا کام کیا. چھوٹے بھی بڑوں کو اپریشیٹ کر سکتے ہیں, اس میں کوئی برائی نہیں ہے. ان کا حوصلہ بڑھ سکتا ہے کہ ہماری اولاد ہمارے کاموں سے خوش ہے. چھوٹے بچے یا چھوٹے آپ کے جو رشتے میں لوگ ہیں, آپ ان کی تعریف کریں, ان کو اپریشیٹ کریں, تو ان کا اور حوصلہ بڑھے گا. ان کو احساس ہوگا کہ ہماری خدمت,
ہمارا کیا ہوا اچھا کام اور ہمارے اندر یہ جو ایک اچھا کام کرنے کا جذبہ ہے اس کو حوصلہ مل رہا ہے, اس کو اپریسیشن مل رہی ہے, اس کی تعریف ہو رہی ہے, تو انسان اور زیادہ اچھا کام کرتا ہے. سو خاندان میں اگر کوئی اچھا کام کرتا ہے اس کی تعریف کریں. کسی کے اندر کوئی ٹیلنٹ ہے, کوئی خوبی ہے, تو اس کی بھی تعریف کریں کہ اس کے اندر یہ خوبی ہے. کوئی اچھی خدمت کرتا ہے تو اس کی بھی تعریف ہونی چاہیے. یہ خاندان میں اگر شروع ہوگا تو خاندان سے باہر بھی نکل جائے گا, آپ پھر دوسروں کو بھی اپریشیٹ کرنا شروع کریں گے, اور اسی طرح آپ کے اچھے کاموں کو, آپ کے ٹیلنٹس کو, آپ کی خدمتوں کو دوسرے لوگ بھی اپریشیٹ کریں گے اور آپ کی تعریف کریں گے. امثال 31 باب اور 28 آیت یہ اس عورت کے بارے میں ہے جو اپنے گھر میں ایک بزنس چلاتی ہے اپنے خاندان کے لیے. وہ صبح اٹھتی ہے, گھر کے کام بھی کرتی ہے, وہ بزنس بھی کرتی ہے, وہ کھیت بھی خریدتی ہے, اور اس کا شوہر جب پھاٹک پہ بزرگوں کے ساتھ بیٹھتا ہے تو اس کی عزت بڑھتی ہے. اس کے بیٹے اٹھتے ہیں اور اس سے مبارک کہتے ہیں, اس کا شوہر بھی اس کی تعریف کرتا ہے. سو کوئی اچھا کام کرے, کوئی اچھی خدمت کرے, کسی میں کوئی خوبی ہو تو اس کی تعریف ضرور کریں, اسے حوصلہ دیں, حوصلہ افزائی کریں, اس کی اپریشیٹ کریں اسے. اور پھر خاندان میں سماجی اور ثقافتی, سوشل اور کلچرل ویلیوز اور رسپانسبلٹیز, ان کا بھی خیال رکھا جائے. اب اس کو میں ذرا سمجھا دوں کہ یہ کیا بات ہے. ہم اپنے گھر کے اندر چار دیواری کے اندر جو مرضی پہنے, کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا. اپنی چار دیواری کے اندر آپ کچھ بھی پہن کے پھرو, آپ پہ کوئی الزام نہیں لگا سکتا کہ آپ اپنے گھر میں ہو. لیکن جیسے ہی آپ اپنے گھر کی حد سے باہر نکلتے ہو تو آپ معاشرے میں, آپ سوسائٹی میں, آپ سماج میں داخل ہو جاتے ہو. اس وقت آپ پہ حد لاگو ہو جاتی ہے کہ آپ اپنی مرضی سے جو مرضی دل میں آیا, جس حالت میں مرضی, پہن کے اوڑھ کے نکل نہیں سکتے. تب سماج کی حد آپ پہ لاگو ہو جاتی ہے, تب سوسائٹی کی حد آپ پہ لاگو ہو جاتی ہے کہ آپ نے کس طرح کا لباس پہننا ہے. اس کو اور زیادہ تفصیل میں میرا نہیں خیال کہ مجھے سمجھانے کی ضرورت ہے. آدمیوں کے لیے بھی اور عورتوں کے لیے بھی ایک حد ہے اپنے گھر کے دروازے سے باہر نکلتے ہوئے. لباس کے بارے میں حد ہے جو معاشرے نے لگائی ہوئی ہے. پاکستان میں آپ منی اسکرٹ میں کوئی خاتون اگر گھر سے باہر نکلتی ہے تو قابل قبول ہے؟ کبھی بھی نہیں. ہاں یورپ میں ہو سکتا ہے, وہ سماج الگ ہے, وہ کلچر الگ ہے, وہ سوسائٹی الگ ہے. لیکن جس سماج میں آپ رہتے ہو, اپنے خاندان میں وہ ذمہ داری اور وہ قدریں, وہ ویلیوز نافذ کیجئے. اپنی اولاد کے بارے میں ماں باپ دھیان رکھیں کہ میری اولاد گھر سے باہر نکل رہی ہے تو وہ کس پہناوے میں ہے, کیا یہ سماج میں قابل قبول ہے. شوہر کی ذمہ داری ہے کہ اپنی بیوی کو چیک کرے, کیا اس کا لباس میرے سماج میں قابل قبول ہے. اور بیوی چیک کرے اپنے شوہر کو کہ کیا آج کل کے زمانے کا جو دستور نوجوان لڑکوں نے اپنایا ہوا ہے کہ ذرا سا جھکے اور پھر شرمندگی طاری ہو جاتی ہے دیکھنے والوں پہ, کیا میرا شوہر ایسے لباس میں تو نہیں نکل رہا. باپ اپنے بیٹوں کو اور ماں اپنی بیٹیوں پہ چیک کرے, بٹھا کے, کھڑا کر کے, آگے پیچھے گھوم کے, جھکا کے چیک کیجئے کہ کہیں کوئی بے پردگی تو نہیں ہو رہی, سماج میں رسوائی اور ذلت تو نہیں ہو رہی. بے شک ہم کہتے ہیں جی ہماری آنکھیں پاک ہیں, ہمارے دل صاف ہیں, اس لیے ہم جیسا مرضی رہیں. نہیں, سماج کی حدیں ہیں جن کا ہمیں احترام کرنا ہے. پہناوے میں اگر خاندان میں آپ ایسے لباس کو رواج دیں گے,
کہ جو سماج میں قابل قبول نہیں تو آپ کی اولاد کل کو اس سے دو ہاتھ آگے چلی جائے گی. گھر کے اندر اولاد کو سمجھائیں کہ آپ اس حد سے آگے نہیں جا سکتے. باپ بھی یہ لبرٹی نہ لیں کہ جیسے مرضی اپنے گھر میں قمیض اتاری اور پھرتے رہیں. کیا وہ گھر میں کسی عورت کو یہ اجازت دیں گے کہ وہ میری طرح پھرے؟ مرد بھی اپنے گھر میں جب گرمی کا موسم اسپیشلی جب لباس اتار کے کم کپڑوں میں پھرنا چاہتے ہیں تو حد میں رہیں. جس حد تک آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر کی خواتین محفوظ رہیں اسی حد میں آپ بھی خود کو محفوظ رکھو. جو حد ان پہ لگاؤ گے وہ اپنے پہ پہلے لگاؤ. جس پیمانے سے تم دوسروں کو ناپنا چاہتے ہو پہلے خود کو ناپو, کیونکہ کلام کہتا ہے کہ جس پیمانے سے تم دوسروں کو ناپو گے اسی سے تم بھی ناپے جاؤ گے. سو پہناوا ایک بات ہے, اور پھر میل ملاپ میں ملاقات میں ہمیں کچھ خیال کرنا چاہیے. اب کچھ لوگ ہیں کہ جو سماج ہیں عورتیں اور مرد آپس میں ہاتھ ملاتے ہیں, گلے بھی مل جاتے ہیں, ایک دوسرے کا بوسہ بھی لے لیتے ہیں, اور پھر ہم یہ کہتے ہیں کلام میں لکھا ہے کہ پاک بوسہ لے کر ایک دوسرے سے سلام کیا کرو. سماج میں, معاشرے میں, سوسائٹی میں, کلچر میں اس چیز کا خیال کیجئے کہ آپ جب دوسرے صنف سے, اپوزٹ جینڈر سے, مرد کسی عورت سے, عورت کسی مرد سے مل رہے ہیں تو وہ سماج کے حدوں کا خیال رکھیں. ہاں بہن بھائی ہیں وہ ایک دوسرے کو گلے ملتے ہیں, ماں اور بیٹا ہیں وہ ایک دوسرے کو گلے ملتے ہیں. ایسے رشتے جو بڑے اور چھوٹے میں احترام والے ہیں ان میں ایک دوسرے کو گلے ملنے, منہ چومنے, سر چومنے, تھپکی دینے, گلے لگانے کا رواج ہے, وہ رکھو. لیکن آپ جتنے مرضی ماڈرن ہونے کی کوشش کرو, جتنے مرضی انگریز کے پیروکار ہونے کی کوشش کرو, جہاں بھی جاؤ اس سماج کی حدوں کا خیال رکھو. میل ملاپ میں, ملاقات میں, کسی سے ملنا ہے حدوں کا خیال رکھیے, اور گفتگو میں. خواتین میں بیٹھے ہیں تو ہاتھ پہ ہاتھ نہیں مار سکتے ہم, یہ ہمارا دستور, ہمارا رواج, ہمارے سماج کا نہیں ہے. دوست ہیں آپس میں ایک دوسرے کو جوک کر دیا, لطیفہ سنا دیا, کوئی جگت لگا دی, کوئی ہنسی مذاق ہو گیا تو ہاتھ پہ ہاتھ مار دیتے ہیں, لیکن خواتین کے ساتھ ہم ایسا نہیں کرتے. دوست ایک دوسرے کے کندھے پہ ہاتھ رکھ لیتے ہیں, آپ کسی خاتون کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے. گفتگو میں آپ ہر ایک جملے میں کسی کی بہن, کسی کی بھانجی, کسی کی تائی, کسی کی چاچی, کسی کی ماں کو پننا, ان کے بارے میں گالی نکالنا, عادت ہوتی ہے نا کئیوں کی. لائٹ چلی گئی ہے تو گالی, جوتا نہیں مل رہا تو جوتوں کو گالی, کپڑے ٹھیک نہیں ہیں تو کپڑوں کو گالی. بھئی کپڑوں کی نہ بہن ہوتی ہے, نہ ان کی ماں ہوتی ہے, نہ ان کی بھانجی ہوتی ہے. کپڑے والے کو چلی جا رہی ہے گالیاں, جوتے والے کو گالیاں جا رہی ہیں. عادت ہوتی ہے نا ہماری. یہ بھی بعض لوگ نہیں خیال کرتے کہ خدا کا خادم ہمارے سامنے ہے, اس کے سامنے تو اپنی زبان کو لگام دے دیں. وہ گالی بکنا ان کی زبان پہ یوں ہوتا ہے کہ جیسے بچہ بار بار اپنی ماں کو یا باپ کو پکارتا ہے. ہر ایک بات میں بچے کہتے ہیں ماما, شکایتی انداز میں, ضرورت کے انداز میں. اسی طرح بعض لوگوں کی زبان پہ گالیاں ایسے ہوتی ہیں کہ جیسے ان کے نزدیک سب سے محترم اور سب سے قابل ذکر الفاظ ہی یہ ہیں. گفتگو میں پرہیز کیجئے. اپنے گھر میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی کل کو کسی کے سامنے کھڑی ہو کر اس کی بہن, اس کی ماں, اس کے باپ, اس کے بھائی کو پننا, گالیاں دینا, ان کا نام لے کر شروع کرے, تو اپنے گھر میں شوق سے گالیاں دیجئے. ہمیں برا لگتا ہے نا جب کوئی عورت گلی میں کھڑی ہو کر کسی کو گالی دے, اور خود تو کھانا بھی مانگتے ہیں تو گالی دے کر. تو وہی چیزیں ہمارے گھر میں کلچر, سماج اور قابل قبول چیزیں بن جاتی ہیں. گفتگو میں احتیاط کیجئے. سماج کی
سوسائٹی کی کلچر کی ثقافت کی حدوں کا خیال رکھیے. خدا کا کلام بھی گالی بکنے کی اجازت نہیں دیتا، لیکن ہمارا سماج بھی اجازت نہیں دیتا. اپنے گھروں میں یہ کلچر ڈیولپ کیجئے کہ کوئی زبان پہ گالی لے کر نہ آئے. ایک دوست ہے میرے رشتے میں، وہ ان کا مقام بڑا ہے، لیکن ہم دوستوں کی طرح ہیں. شادی ہو گئی، پھر پہلی بیٹی پیدا ہو گئی، اس دن سے کہنے لگے آئزک آج سے گالی دینا بند، کیونکہ میرے گھر میں بیٹی آ گئی ہے. پہلے کی بات الگ تھی، اب یہ احساس ہونا شروع ہو گیا ہے کہ کسی کوئی اگر مجھے گالی دے گا تو مجھے کتنی غیرت آئے گی. کاش ہمارے اندر یہ احساس آ جائے کہ ہم بھی بہنوں والے ہیں، بیٹیوں والے ہیں، بھانجیوں والے ہیں، تائی چاچی ماں والے ہیں، کوئی ہمیں گالی دے تو برداشت ہوتا ہے، پھر ہم کیوں کسی کو دیں. گھر میں گفتگو اچھی کیجئے، غمی خوشی کے جو معاملات ہیں ان میں، خاندان میں یہ کلچر ہونا چاہیے کہ کوئی خوشی کا موقع ہے تو اس کو سماج، ثقافت، سوسائٹی اور کلچر کو سامنے رکھ کے سیلیبریٹ کیا جائے. اگر دو مگ رکھ کے اور کھول کے اس کا جھاگ نکال کے سیلیبریشن ماں یا باپ کر رہے ہیں تو پھر اولاد وہی کرے گی. خوشی سیلیبریٹ کرنی ہے، چلو وڈا دینے کھولو پھر، تو اولاد وہی کرے گی. 20 سال تک جو بچہ اپنے باپ کو ہر ہفتے ہر مہینے ٹن دیکھتا ہو، اس کے نزدیک شراب پینا کوئی برائی نہیں رہتی. جب وہ 21 کا ہوگا تو اس کے خون میں خون آدھا اور آدھی شراب لازم ہوگی. پھر باپ دعائیں کرتا پھرے گا میرے بیٹے سے شراب چھوٹ جائے، پہلے خود کیوں نہیں چھوڑی. آج اگر کوئی پی رہا ہے تو اپنی اولاد کے لیے چھوڑ دو. کل کو اولاد پیے گی تو پتہ چلے گا کتنا دکھ ہے یہ، کتنی پرابلم ہے یہ. خوشی اور غم کی سیلیبریشن بھی اور منایا جانا بھی سماج اور کلچر کو سامنے رکھتے ہوئے اور خدا کے کلام کو سامنے رکھتے ہوئے بھی ہونا چاہیے. کوئی غمی آ گئی ہے تو اپنے بچوں کو سکھائیے خاندان میں ہم نے کس طرح بیہیو کرنا ہے. اپنے بچوں کو سکھائیں کسی کے گھر غم ہو جائے تو وہاں پہنچنا ہے. اپنے بچوں کو سکھائیں کہ کسی کے گھر میں دکھ کی گھڑی ہے تو ہمیں پہنچنا ہے، کسی کے گھر ضرورت پڑ گئی ہے ہمیں پہنچنا ہے. سفر، صفائی وغیرہ یہ ساری چیزیں خیال رکھنا چاہیے. جب سفر کرتے ہیں نا تو ہمیں یہ کلچر اپنے خاندان میں ڈیولپ کرنا چاہیے. بیٹا جب سفر کرو کوئی بزرگ یا خاتون نظر آ جائے جس کے پاس سیٹ نہ ہو تو آفر کر دو، گھر سے سکھاؤ. سفر میں کسی سے چیز لے کے کھانی نہیں، کوئی ضرورت مند ہو تو اس کی مدد کرو. یہ کلچر ڈیولپ کیجئے اپنے خاندان میں، سکھائیے اپنی اولادوں کو، اپنے خاندان میں یہ ساری چیزیں رائج کیجئے. اور پھر صفائی کا خیال گھر میں عادت بنائیں ان کی کہ بیٹا باہر کچرا نہیں پھینکنا. وہ بڑا اچھا سا کلپ بھی چلتا ہے اور ایک امیج بھی سوشل میڈیا پہ آتا ہے کہ اماں کوڑے والا آیا. نہیں بیٹا، وہ صفائی والا ہے، ہم کوڑے والے ہیں، کوڑا ہم پھیلاتے ہیں، وہ تو صفائی کرنے والا ہے. بچوں کو صفائی کے بارے میں عادت ڈالیں. سکولز میں ہوتا ہے نیل کٹنگ اور بال کٹ کاٹے جانے، کالر صاف ہونا چاہیے، شرٹ یونیفارم صاف ہونا چاہیے، اچھی بات ہے، سکول سے تربیت ملتی ہے. لیکن گھر میں عادت ڈالیں، بیٹا صاف کپڑے، کھانا کس طرح کھانا ہے، مینرز سکھائیے انہیں وغیرہ. میں نے لکھا اس میں بہت ساری چیزیں آ سکتی ہیں. اچھی پیرنٹنگ پہ، اچھے والدین ہوتے ہوئے جو ذمہ داریاں ہیں، خدا نے چاہا تو پھر اس پہ بھی کبھی تعلیم ہوگی اسی طرح تفصیلی. لیکن ہمیں خاندان میں یہ دھیان رکھنا ہے کہ میرے سماج میں، میرے معاشرے میں جو چیزیں قابل قبول ہیں مجھے وہ کرنی ہیں. سماج معاشرے کو سامنے رکھتے ہوئے غمی خوشی، کھانا پینا، پہننا، اوڑھنا، اٹھنا بیٹھنا، میل ملاپ، ملاقات، سب چیزیں احتیاط سے کرنی چاہیے.
یہ اچھے مسیحی خاندان میں ضرور چیزیں ہونی چاہیے. اور کچھ بھی کرو سب چیزوں میں اول درجہ خداوند کو دو. کاروبار کرتے ہو تو بھی, جاب کرتے ہو تو بھی, خاندان میں کوئی کام ہے تو بھی, کچھ بھی آپ زندگی میں کرتے ہو, خدا کا کلام یہ تقاضا کرتا ہے ہر ایک خاندان میں اول درجہ خداوند کا ہونا چاہیے, کیونکہ وہ سپریم ہیڈ ہے. کئی گھروں نے اپنے گھروں میں لگایا ہوتا ہے اپنے ڈائننگ ٹیبل کے پاس, جیزس کرائسٹ از دا ہیڈ آف دس فیملی. اچھی بات ہے, لکھنے کی حد تک آپ نے لگا دیا, وہ ایک سٹیکر ملا یا کوئی پلیک ملا یا کوئی کتبہ یا تختی ملی وہ آپ نے لگا دی, کوئی سینری ملی آپ نے لگا دی کہ یسوع مسیح خاندان کا سربراہ ہے, اچھا کیا آپ نے لگا دی. کوئی غیر مسیحی بھی آئے اس کو پتا چلے اس خاندان کا سربراہ یسوع ہے, اچھی بات ہے. کیا عملی طور پر بھی ہے, پریکٹیکلی وہ اس خاندان کا سربراہ ہے؟ اول درجہ ہمارے خداوند کا. اکثر خاندان مجھ سے شکایت کرتے ہیں, پادری صاحب جی دیکھو فنکشنوں کے لیے بڑا ٹائم ہوتا ہے, پکنک کے لیے بڑا ٹائم ہوتا ہے, جب چرچ کے لیے کہیں نہ کوئی ایکٹیویٹی, جی بچوں کے ایگزام ہے, جی بچوں کے ٹیسٹ ہیں, او ہو جی ڈیوٹی ہے نا, پھر کیا کریں. میرے بھی مشاہدے میں, میرے تجربے میں, میری آبزرویشن میں بہت سی چیزیں آتی ہیں, لیکن یہ سوچنا چاہیے کہ اول درجہ خداوند کو, صبح اٹھتے سار ہی اول درجہ خداوند کو, رات کو سونے سے پہلے سب کچھ سنبھالنے کے لیے خدا کے سپرد کر دو, اسے اول بھی بنا دو, اسے آخر بھی بنا دو, شروع بھی اس سے کرو اور اینڈ بھی اس پہ کرو, اول درجہ اس کو دے دو. خدا کا کلام یہ تقاضا کرتا ہے کہ سب چیزوں میں اس کا اول درجہ ہو. خاندان مل کر عبادت کیا کرے, اول درجے کا مطلب یہ ہے خدا کی عبادت کو اول درجہ دیا جائے, خاندان مل کر عبادت کیا کرے. یشوع نے اپنی قوم سے کہا کہ تم اپنے لیے معبود چن لو, رہی میری میرے گھرانے کی بات, ہم تو یہوہ کی پرستش کریں گے. لوکا دوسرا باب ہے اور 41 سے 42 آیت, یہ خداوند یسوع مسیح کے حوالے سے ہے کہ اس کے زمینی ماں باپ ہر سال کہاں جاتے تھے, یروشلم میں ہیکل میں جاتے تھے عید منانے کے لیے, یسوع کو چھوڑ کر, یسوع ساتھ تھا, پورا خاندان مل کر خدا کے گھر میں جاتے ہیں, خاندان مل کر کسی کو پیچھے نہیں چھوڑتے. یہ باپ کی ذمہ داری ہے, ایمان اور عقیدے پر عمل کروانا, ایمان اپنی اولاد کو سکھانا, یہ باپ کی, یہ شوہر کی ذمہ داری ہے کہ وہ سب کو لے کر چلے کہ آؤ خدا کے گھر چلے. عبادت ہفتے میں ایک دن خدا کے گھر میں ہوتی ہے, باقی تو اپنے گھر میں کرو, مل کر عبادت کرو, اپنے گھر میں مل کر عبادت کیجئے, اپنی اولاد کو لے کر بیٹھیے, ان کو پتا چلے خداوند کیا ہے, خداوند کیسا ہے, اس کی عبادت کیسے کرنی ہے, اس کا مقام میرے خاندان میں کیسا ہے. دو بچے آپس میں بات کر رہے تھے, ایک پوچھنے لگا تیرے خاندان میں کوئی بڑا آدمی بھی ہے؟ اس نے کہا بس زیادہ فخر نہیں کرتا, لیکن میں نے اپنے باپ کو یہ کہتے سنا ہے, خدا کو باپ, خدا ہمارا باپ ہے, وہ ہمارے خاندان کا سربراہ ہے, اس لیے میرا خاندان چھوٹا نہیں ہے. جب وہ خاندان کا سربراہ ہے, ابا آواز دے تو کیا ضرورت ہے کسی بچے کی کہ وہ نہ سنے؟ نہیں تو پھر وہ پنجابی ڈیوائس چھتر نکلتا ہے, سنتے نہیں میری بات. تو آسمانی باپ جو خاندان کا سربراہ ہے, وہ خدا جو ہمارے گھرانوں کا سربراہ ہے, وہ پکارتا ہے, وہ بلاتا ہے, اے میرے بچوں میرے پاس آؤ. میں چاہتا ہوں جیسے مرغی اپنے بچوں کو اپنے پروں تلے چھپا لیتی ہے, میں نے بھی چاہا کہ تمہیں چھپا لوں, لیکن تم نے اس وقت کی قدر نہ جانی. کیا ہم یہ چاہتے ہیں خدا ہمارے بارے میں کہے؟ عبادت مل کے کرو, باپ کی ذمہ داری ہے, ماں کی ذمہ داری ہے کہ اپنی اولاد کو لے کر بیٹھیں اور مل کر دعا کریں, انہیں گیت گانا سکھائیں, انہیں زبور گانا سکھائیں. میں کئی لوگوں کو یہ بات اپنی پرائیویٹ سیٹنگز میں یہ ضرور بتاتا ہوں کہ ہم نے بچپن میں
اپنے باپ کے زبان سے زبوروں اور گیتوں کی آواز سن کے آنکھ کھولی ہے. ہر روز صبح اٹھ کے جیسے مسلمانوں کی مساجد سے اذان کی آواز آتی ہے ویسے وہ اپنے چھت پہ کھڑے ہو کے منہ اندھیرے زبور گایا کرتے تھے, گیت گایا کرتے تھے بلند آواز کے ساتھ, اور ہماری آنکھ ان کے ان گیتوں اور زبوروں کی آواز سے کھلتی تھی. پھر وہ ہمارے ماں باپ ہمیں لے کر ہمارے گھر میں دعائیا دری میٹ سوتے تھے, اس پہ بیٹھ کے صبح و شام ہم نے پورے خاندان نے مل کے عبادت کرنی ہوتی تھی. اور ہم میری ماں ان پڑھ ہے, وہ پڑھ لکھ نہیں سکتی, دعا کرنا آتا ہے اسے, ہم نہیں دعا کر سکتے تھے, ہماری ماں کرتی تھی. ان پڑھ ہوتے ہوئے وہ دعا کرتی ہے اور اس نے ہمیں دعا کرنا سکھایا, ہمارے باپ نے ہمیں دعا کرنا سکھایا. ہمارے والد جب ہم بہت چھوٹے تھے وہ بائبل پڑھا کرتے تھے, پھر جب ہم بڑے ہو گئے پڑھنے کے لائق ہو گئے تو پھر وہ ہمیں کہا کرتے تھے اب تم پڑھو. پھر ہمیں دعا کرنا انہوں نے کہ ہر روز باری لگتی تھی, ایک دن والد ایک دن والدہ کریں گی اور پھر بچوں میں سے کریں گے, اور سب کی باری لگتی تھی دعا کرنے کی. اور اس طرح ہم نے دعا کرنا بھی سیکھ لیا, کلام پڑھنا سیکھ لیا, گیت تو ہم زبور تو ہمارے اس آواز سے ہم اٹھا کرتے تھے تو وہ ہماری رگوں میں بس گئے. تو خاندان میں مل کر عبادت کرنے کا رواج قائم کریں, اور خدا کے گھر میں بھی مل کر عبادت کے لیے آنے کا رواج قائم کریں. خاندان کے افراد مل کر کلیسیائی دینی ریلیجیس ذمہ داریوں کو پورا کریں. خاندان کے لوگ مل کر, میں چاہوں گا پہلے تواریخ کی پہلی کتاب اور 25 باب ہے, یہ کچھ آیتیں ہم پڑھیں. تواریخ کی پہلی کتاب ہے 1 Chronicles چیپٹر نمبر 25 ورسز 5 and 6, پانچویں اور چھٹی آیت. یہ سب ہیمان کے بیٹے تھے جو خدا کی باتوں میں سینگ بلند کرنے کے لیے بادشاہ کا غیب بین تھا, اور خدا نے ہیمان کو 14 بیٹے اور 3 بیٹیاں دی تھیں. یہ سب خداوند کے گھر میں گیت گانے کے لیے اپنے باپ کے ماتحت تھے, اور جانج اور ستار اور بربت سے خدا کے گھر کی خدمت کرتے تھے, اور آصف اور یدتون اور ہیمان بادشاہ کے حکم کے تابع تھے, اور ان کے بھائیوں سمیت جو خداوند کی مدہ سرائی کی تعلیم پا چکے تھے, یعنی وہ سب جو مشاک تھے ان کا شمار 288 تھا. خدا کے گھر میں جتنے میوزیشن ہوں گے کوئی فرق نہیں پڑتا, زیادہ لوگ آئے میوزک میں, یہ 288 لوگ ہیں صرف ساز بجانے والے ہیکل میں, صرف ایک گروپ ہے, اور کئی 100 ہیں, اور پورا خاندان باپ کے ساتھ کتنے 14 بیٹے اور 3 بیٹیاں, 17 لوگ ایک خاندان کے, سب ساز بجاتے گاتے خداوند کی ستائش کرتے ہیں, اور لکھا ہے اپنے باپ کے ماتحت تھے. خدا کے گھر میں خدمت کے لیے اپنے باپ کے ماتحت تھے اور تعلیم پا چکے تھے یہ سب لوگ. کس کی؟ مدا سرائی کی تعلیم پا چکے تھے. یہاں بھائی آصف ہمیں اگر کچھ سکھاتے ہو تو ہمیں برا لگ جاتا ہے, ہم ٹیچیبل بنے, ہم شاگرد بنے, ہم درست ہونے کے لیے اویلیبل ہوں, یہ سوچیں کہ اس بندے کو ہم سے زیادہ علم آتا ہے, یہ ہمیں تعلیم دے رہا ہے, ہم سیکھیں. پورا خاندان خداوند کی خدمت میں آؤ, پورا خاندان خدا کی عبادت کے لیے نکلو, پورا خاندان کلیسیائی کاموں کے لیے آؤ. یہ سب پورا خاندان 14 بیٹے 3 بیٹیاں اور باپ سب مل کر, اور بھائی بھی خداوند کے گھر میں خدمت کرتے تھے, خدا کے گھر میں سب خدمت کرتے تھے. پورا خاندان مل کر کلیسیا کے کاموں میں شریک ہوں, کلیسیا کی خدمتوں میں اپنا ہاتھ بٹائیں, سب مل کر پورا خاندان, اور تعلیم پانے سے نہ ہچکچائیں. مدا سرائی کی تعلیم پا کر یہ لوگ اس قابل ہوئے تھے کہ وہاں کچھ کر سکیں. سو ہمیں اویلیبل رہنا چاہیے, کوئی ہمیں گانے میں بجانے میں اگر تعلیم دیتا ہے ہم شکر گزار ہوں, ہم سیکھیں, ہم درستی کریں. یہ مت کہیں کہ جی ہم تو شروع سے ایسا ہی گاتے ہیں, ہم تو بن ہی ایسے گئے ہیں, اب ہم کچی ہڈیاں نہیں ہو سکتے, ہم پک گئے ہیں. نہیں, تعلیم پانے کے لیے اویلیبل رہیں,
کبھی بھی کوئی آپ کو سکھائے کہ یہ آپ غلط کر رہے ہیں یہاں سے درست کر لو، تو اس کی آواز پہ، اس کی بات پہ توجہ کریں. پورا خاندان مل کر خداوند کی خدمت کے لیے آؤ، خداوند کے گھر میں، کلیسیا میں، اور دینی ریلیجیس ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے پورا خاندان مل کے کام کرو. اگر خاندان کا ایک فرد کسی خدمت میں اپنے آپ کو دے چکا ہے، ڈیڈیکیٹ کر چکا ہے، سپرد اپنے وہ ذمہ داریاں لے چکا ہے، تو اس کا گھرانہ اس کی مدد کرے. جو چرچ کمیٹی ممبرز ہیں انہیں ٹائم پہ پہنچنا ہوتا ہے، خاندان ان کی مدد کرے کہ بھائی ہم آپ کو جلدی ریلیز کر رہے ہیں، آپ نکلو، آپ کو پہنچنا ہے. جو میوزک بجانے والے ہیں ان کا خاندان ان کو روکے نہیں کہ ٹھہر جاؤ، رکو تھوڑی سی دیر اور، نہیں، اس نے پہلے پہنچنا ہے. اسی طرح سے جو پروجیکشن اور ریکارڈنگ کا کام کرتے ہیں ان کے لیے بھی ہے کہ وہ اپنے سٹارٹنگ ٹائم سے پہلے آ کے آپریٹر سیٹ اپ کر لیں. خاندان ان کی مدد کرے، ان کو سپورٹ کرے کہ انہوں نے خدمت میں جانا ہے، یہ خدمت انجام دے رہے ہیں. میں بجا نہیں رہا لیکن یہ بجا رہا ہے، اس کو جلدی پہنچانا ہے. سو خاندان مل کر کلیسیائی ذمہ داریاں اور خدمتیں انجام دیں. اور اگلی پشتوں کو اپنی تاریخ اور ایمان ضرور بتائیں، آنے والی پشتوں کو. کئی لوگ نہیں بتاتے کہ ہم کتنے دکھوں سے نکل کے اس جگہ پر آئے ہیں. کئی لوگ چھپا دیتے ہیں کہ ہم کون ہیں، ہمارا ماضی کیا ہے. میں کلیسیا میں کئی بار بتا چکا ہوں کہ میں چوڑا خاندان سے تعلق رکھتا ہوں، جو چوڑے تھے، جو سکھوں کے چوڑے تھے، ان کا گند اٹھانے والے تھے. تقریباً 250 سال پہلے ایک سکھ زمیندار نے میرے ابا اجداد میں سے ایک خاندان اپنی بیٹی کو جہیز میں دیا تھا، نیا گاؤں آباد کیا، اور وہاں کمیوں میں میرے ابا اجداد میں سے ایک خاندان ان کو دیا گیا. داماد کا نام تھا دیدار سنگھ، اسی کے نام پہ وہ پورا بستی، پورا علاقہ قلعہ دیدار سنگھ ابھی آج تک ہے جہاں سے میرا تعلق ہے. میرا خاندان اس چوڑا خاندان سے میرا تعلق ہے جو کمی خاندان دیا گیا تھا اس دیدار سنگھ کو، اس کے سسر کی طرف سے. جب کمی تھے، روڑی کے پاس ہمارے گھر تھے، ہم گند اٹھانے والے تھے، ہم مردار کھانے والے تھے، لیکن جب خدا کے خادم آئے ہمارے خطے میں، انہوں نے انجیل کی منادی کی، میرے پردادا، ان کے باپ، انہوں نے مسیح کو قبول کر لیا، اور ہم ابھی چوتھی پانچویں نسل ہم مسیح میں ہیں، اور خدا نے اپنے کلام کی وہ آیت ہماری زندگی میں پوری کی ہے کہ وہ مسکین کو مزبلے پر سے اٹھاتا ہے، یعنی روڑی پر سے، اس ڈنگ ہل سے، اس کوڑے کی جگہ سے اٹھاتا ہے، اور اسے امرا، بادشاہوں اور رئیسوں کے ساتھ بٹھاتا ہے. خدا نے میری زندگی میں، میرے باپ کی زندگی میں یہ اپنا کلام پورا کیا ہے. میرا گھرانہ روڑیوں پہ رہتا تھا، لیکن انجیل کی قدرت سے، خداوند پر ایمان لانے کے سبب سے، خداوند نے یہ ممکن کیا کہ ہم بادشاہوں کے ساتھ بیٹھے ہیں، ہم وزیر اعظموں کے ساتھ بیٹھے ہیں، ہم منسٹرز کے ساتھ بیٹھے ہیں، ہم صدروں کے ساتھ بیٹھے ہیں. خداوند نے یہ ممکن کیا ہے. مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا یہ تاریخ بتانے سے، کیونکہ یہ انجیل کی قدرت ہے. خدا کا کلام کہتا ہے کہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بیوقوفی ہے، لیکن ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے. مجھے چوڑا کہلوانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، میرے باپ دادا تھے، لیکن یہ انجیل کی قدرت ہے کہ آج میں خدا کا خادم ہوں. مجھے لوگ صاحب کہہ کے پکارتے ہیں. میں بادشاہوں کے ساتھ، صدر کے ساتھ، وزیر اعظم کے ساتھ، منسٹرز کے ساتھ خدا نے مجھے بٹھایا ہے، ٹیبل شیئر کروایا ہے. خدا کا شکر کرتا ہوں کہ اس کا کلام سچا ہے، وہ روڑی سے اٹھاتا، وہ مزبلے پر سے اٹھاتا، اور عمراء، رئیس اور بادشاہوں کے ساتھ بٹھا دیتا ہے. اپنی اولاد کو بتائیے کہ آپ کا خاندان کیا تھا، آج کیا ہے. بنی اسرائیل کو حکم تھا کہ تم انہیں بتانا کہ تم مصر میں غلام تھے اور پردیسی تھے. خداوند نے تمہیں چھڑایا ہے، خداوند نے تمہیں آباد کیا ہے. بنی اسرائیل کو بتانا،
اپنی اولادوں کو بتانا. خدا نے یہ قدرت کے کام ہماری زندگی میں کیے ہیں. اور زبور نمبر 78 جس کی تلاوت بھی کی گئی ہے, ہمارے باپ دادا نے ہم کو بتایا اور جن کو ہم ان کی اولاد سے پوشیدہ نہیں رکھیں گے بلکہ آئندہ پشت کو بھی خداوند کی تعریف اور اس کی قدرت اور عجائب جو اس نے کیے بتائیں گے, کیونکہ اس نے یعقوب میں ایک شہادت قائم کی اور اسرائیل میں شریعت مقرر کی جن کی بابت اس نے ہمارے باپ دادا کو حکم دیا کہ وہ اپنی اولاد کو ان کی تعلیم دیں تاکہ آئندہ پشت یعنی وہ فرزند جو پیدا ہوں گے ان کو جان لیں اور وہ بڑے ہو کر اپنی اولاد کو سکھائیں کہ وہ خدا پر آس رکھیں اور اس کے کاموں کو بھول نہ جائیں. اپنی اولاد کو بتا کے جانا کہ میری تاریخ کیا ہے, اپنے بچوں کو بتاؤ کہ تمہاری تاریخ کیا ہے, ہم کیا تھے اور خدا نے میری زندگی میں یہ کام کیا کہ میں کیا بن گیا. اپنی آنے والی نسلوں کو اپنی تاریخ اور اپنا ایمان ضرور بتائیں, اپنا ایمان بتائیں کہ بیٹا ہم کسے مانتے ہیں, ہمارا ایمان کن باتوں پر ہے, اور ان کو عمل کر کے دکھاؤ کہ ہم اس خدا اور اس کے کلام پر ایمان رکھتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں. شرماؤ نہیں کہ ہم کیا تھے, ہم تھے چوڑے لیکن خدا نے ہمیں معزز کر دیا ہے, ہمیں عزت دار بنا دیا ہے, ہمیں اپنا بنا لیا ہے. میرے لیے کوئی ذات, کوئی برادری, کوئی کام, کوئی میرے لیے شرمندگی کا باعث نہیں ہے. عزت کی بات سب سے بڑی یہ ہے کہ میں خدا کا بیٹا ہوں, میں کیا تھا اور کیا ہوں یہی تو میری گواہی ہے. تم میں سے بتھیرے جو بلائے گئے ہیں کوئی حکمت والے اور اونچی نسلوں کے نہیں تھے, کوئی دولت والے نہیں تھے, کوئی فلسفی نہیں تھے. خدا نے دنیا کے حقیروں اور بے وجودوں کو چن لیا تاکہ حکمت والوں کو اور مرتبے والوں کو شرمندہ کر دے. اپنی تاریخ, اپنا ایمان اپنی اولاد کو بتائیں, یہ خاندان میں ضرور رائج کریں. یہ خدا کے کلام میں حکم ہے کہ تم اپنی اولادوں کو یہ تعلیم دینا. خدا نے کہا کہ تم یہ جو فصح منا رہے ہو, تمہارے اولاد جب تم سے پوچھے کہ ابا جان یہ فصح ہم کیوں مناتے ہیں, تو ان کو بتانا کہ خدا نے ہمارے لیے یہ کام کیا, ہم مصر میں غلام اور پردیسی تھے, خدا نے ہمیں بچایا اور چھڑایا اور اس کی یاد میں ہم فصح مناتے ہیں. تم بتانا اپنی اولادوں کو ہم کتنا چھوٹا کام کرتے تھے. لوگ سمجھتے ہیں کام چھوٹا, صفائی والا, لوگ سمجھتے ہیں گندگی صاف کرنے والا کام بڑا چھوٹا ہے, لوگ تانا مار چلو صفائی کرنے والے. کوئی بات نہیں, میں زمین پہ صفائی ضرور کرتا ہوں لیکن خدا نے مجھے وہ مرتبہ دیا, وہ مقام دیا ہے جو تیرا نہیں ہے. میں بادشاہوں کے بادشاہ کا بیٹا ہوں, میں آسمان کا وارث ہوں, میں ہمیشہ کی زندگی کا وارث ہوں, میں تختوں پر بیٹھ کر قوموں, قبیلوں اور فرشتوں کا انصاف کروں گا. کہو مجھے زمین پر صفائی کرنے والا, کوئی بات نہیں, یہی تو میری گواہی ہے کہ میں زمین پر یہ ہوں لیکن آسمان پہ کیا ہوں. کلوسیوں 3 باب میں لکھا ہے کہ زمینی نہیں آسمانی باتوں کی فکر میں رہو, ان چیزوں کی تلاش میں رہو کیونکہ وہ بڑی ہیں. سو اپنی نسل کو شرمائے نہیں بتانے میں کہ ہم کون تھے اور اب کیا ہیں, انہیں ایمان بھی بتائیں کہ ہم کون تھے اور اب کیا ہیں, اور سب باتوں میں یہ لحاظ ضرور کرنا اپنے عمل سے, اپنی کام سے, اپنی گفتگو سے, اپنے رویے سے, اپنے کردار سے, کبھی خدا کے نام اور کلام کو بدنام نہ ہونے دینا. پتہ پاکستان میں ایک وقت تھا کہ ہمارے بارے میں گواہی تھی کہ مسیحی لوگ ایک تو بھیک نہیں مانگتے, صفائی کر لیں گے, گٹر صاف کر لیں گے کسی کا, گندی نالی صاف کر دیں گے, محنت کر کے کھائیں گے, اور دوسرا وہ نقصان اٹھا لیں گے, قسم نہیں اٹھائیں گے. یہ دو باتیں ہم مسیحیوں کے بارے میں مشہور تھیں اور لوگ پریفر کرتے تھے, ترجیح دیتے تھے کہ مسیحی ملازم رکھو, یہ دھوکہ نہیں دے گا, یہ نقصان اٹھا لے گا, قسم نہیں اٹھائے گا, اور یہ دیانتداری سے کام کرے گا, محنت کرے گا, کام چور نہیں ہوگا. ہمارے کام سے, ہماری گفتگو سے, ہمارے چال چلن سے اور ہمارے خاندان سے
مسیح کا نام اور اس کا کلام بدنام نہیں ہونا چاہیے. لوگ یہ نہ کہنے پائے اور اے خاندان وہ چھڑو اے ہندئی انجدے نے. پتہ کرسچنز کے بارے میں کرسمس پہ سب سے زیادہ مشہور بات کیا ہوتی ہے؟ ڈھکن کھلیں گے, پارٹی ہوگی, ٹھیک ہے. کس کی بدنامی ہوتی ہے؟ ہمارے خدا کی, خدا کے نام کی, اس کے کلام کی بدنامی ہوتی ہے. شراب کی چالو بھٹی پکڑی گئی, اتنے 100 بوتلیں پکڑی گئیں اور کیا کیا نام ہوتے ہیں نیچے, نام کے ساتھ مسیح لکھا ہوتا ہے. بدنامی کس کی؟ اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ جس نے یہ دھندا کرنا ہو تو وہ مسیح کا نام اپنے نام کے ساتھ استعمال نہ کرے, وہ تو پھر اس کے نام کی کا انکار ہو گیا نا کہ میں ہٹا دیتا ہوں تیرا نام. اوکے, پھر اپنا ایمان بھی ختم کر دو, اپنا تعلق مسیح سے ختم کر دو, مسیح کا تم میں کچھ نہیں ہے. وہ کام کرو کہ جس سے مسیح کی شان بڑھے, وہ کام کرو. خدا یسوع مسیح نے فرمایا ہے کہ تم نور کی طرح چمکو زمین پر, تمہارا تم نمک کی طرح ہو, تمہاری وجہ سے زندگی میں رونق اور مزہ ہو, لطف اور روشنی ہو, اور تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر دنیا تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کرے. اور تیتوس میں پولوس رسول نے واضح طور پر کہہ دیا کہ کوئی ایسی حرکت نہ کرنا, کوئی ایسی بات یا کام نہ کرنا جس سے خداوند کا کلام اور اس کا نام بدنام ہو. تمہاری وجہ سے خداوند کا نام اور کلام بدنام نہیں ہونا چاہیے. ہم اپنے خاندان کو ایسا خوبصورت بنائیں کہ جس سے لوگ تعریف کریں, یہ مسیحی خاندان ہے. ہمیں فخر ہے اس کے ساتھ تعلق بناتے ہوئے, ہمیں خوشی ہے کہ ہمارا ان کے ساتھ میل ملاپ ہے. بھلے ہم مسیحی نہیں ہیں تو بھی ہمیں اس خاندان پہ بھروسہ ہے. ہمارا خاندان ایسا ہو جائے کہ لوگ ہم میں مسیح کو دیکھیں, ہم میں باپ اور بیٹے اور روح القدس کی محبت اور یگانگت کو دیکھیں, ہم میں اس کا روپ, اس کے کلام کی جھلک نظر آئے. سو ہم اپنے اپنے خاندان کو خدا کے کلام کی روشنی میں ترتیب دے دیں. ہم میں غلطیاں ہیں, ہم میں کمیاں ہیں, خامیاں ہیں. خداوند یسوع آیا ہی ان لوگوں کے لیے تھا کہ جن میں خامیاں اور غلطیاں تھیں, وہ کامل لوگوں کے لیے نہیں آیا تھا. وہ تو آیا ہی گناہگاروں کو نجات دینے کے لیے تھا اور ہمیں باپ کے ساتھ ایک کرنے کے لیے, اور ہم انسانوں کے بیچ میں بھی مضبوط محبت کے رشتے قائم کرنے کے لیے آیا تھا. سو ہم اپنی کمزوریوں کو, اپنی کمیوں کو, اپنی خامیوں کو لے کر, اپنے خاندانوں کو لے کر مسیح کے قدموں میں آ جائیں اور اسے کہیں ہمیں ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے. ہولی فیملی کے نام سے ہمارے ہاسپٹلز ہیں, ہاسٹلز, اسکولز, انسٹیٹیوٹس ہیں. ہولی فیملی, ہم ان کے نقش قدم پہ چل لیں, ہمارے خاندان بھی ہولی فیملی بن جائیں گے, ہم بھی خدا کے پیارے ہو جائیں گے. او دعا کریں اپنے خاندان کے لیے, اسے خدا کے سپرد کریں کہ خداوند تو مجھے ویسا بنا دے, میرے خاندان کو ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے.